अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौसम फकर में खुश आमदीद। इमरान खान ने बाज़ाब्ता तौर पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर को चार्जशीट कर दिया और ये जो चार्जशीट है इमरान खान साहब की तरफ से जारी की गई है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को। ये इस तरह नहीं है कि जनाब जियो के रिपोर्टर के साथ गुफ्तगू कर ली, सदीक जान से मुलाकात कर ली, बल्कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत इंटरनेशनल मीडिया के सामने ये रोना धोया गया है। और इस रोने के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर इस बात को ख़ास तौर पर इस बात का जिक्र किया गया है कि जनरल आसिम मुनीर मेरे बारे में दिल के अंदर ग्रज रखते हैं। और इस ग्रज की वजह जब पूछी गई तो इमरान खान साहब ने माजी के एक वाक़े का ना सिर्फ हवाला दिया, और ये भी पहली मर्तबा है कि इमरान खान ने इस हवाले से नहायत ही तफसील के साथ गुफ्तगू की है। और मैं इमरान खान साहब की इस गुफ्तगू को दो तीन एस्पेक्ट्स में देख रहा हूँ। पहले मैं आपको बता दूँ कि इमरान खान ने गुफ्तगू क्या की और इंटरव्यू किसको दिया। इमरान खान ने एक इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसी है रॉयटर्स, उसको एक इंटरव्यू दिया है। और इस इंटरव्यू में ये इंटरव्यू दिया गया है इमरान खान साहब की तरफ से। ये जो इंटरव्यू के बाद ये जून 4 को ये जो है ये वाला इंटरव्यू राइटर्स ने अपनी वेबसाइट के ऊपर पोस्ट किया है। और इसकी जो हेडिंग लगाई है वो ये है, पाकिस्तान इमरान खान ओपनली एक्यूजेस मिलिट्री फॉर ट्राइंग टू डिस्ट्रॉय हिज पार्टी। यानी इमरान खान ने खुले बंदों पाकिस्तान की फ़ौज पर इस बात का इल्ज़ाम आयद कर दिया है कि वो उनकी जमात को टुकड़ों में तकसीम करने की साजिश कर रही है या कोशिश कर रही है। और उसके बाद इमरान खान साहब से मंसूब इंटरव्यू में ये बात कही गई है इमरान खान साहब की तरफ से कि इमरान खान हैज़ एक्यूज्ड पावरफुल मिलिट्री एंड इट्स इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ ओपनली ट्राइंग टू डिस्ट्रॉय हिज पॉलिटिकल पार्टी, सेइंग ही हैड नो डाउट he would be tried in a military court and thrown in jail। यानी इमरान खान साहब इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि उन्हें इस बारे में कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान का ताकतवर तरीन इदारा यानी पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की ताकतवर इंटेलिजेंस एजेंसी यानी ISI इमरान खान को ना सिर्फ ट्रायल करना चाहते हैं बल्कि वो इमरान खान को जेल में डालना चाहते हैं। और इससे भी वो सेटिस्फाई नहीं होंगे बल्कि उनकी हंगर ज़्यादा बढ़ती चली जाएगी और वो इसके बाद इमरान खान साहब की जमात को भी नुकसान पहुंचाने और उसे तबाह करने के लिए तैयार हैं। और इसके बाद इमरान खान साहब ने रिसेंटली एक वाक़े का हवाला दिया और वो वाक़या है जनाब परवेज़ खटक और जनाब असद कैसर साहब का, जिन्हें बकौल इमरान खान साहब बुलाया गया एक सेफ़ हाउस में। एक ऐसा मुकाम होता है सेफ़ हाउस जहाँ पर जो इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो मुख्तलिफ बंदों को बुलाकर उनको इंटरोगेट भी करते हैं और बाज़ दफ़ा वहाँ पर उनको डिटेन भी किया जाता है। और चूँकि उस मुकाम का किसी जगह पर कोई ज़िक्र मौजूद नहीं होता कि इस मुकाम को किस वजह से जो है वो हासिल किया गया है, तो उर्फ़ आम में इसको सेफ़ हाउस कहा जाता है। इमरान खान साहब इस बात का जिक्र कर रहे हैं रॉयटर्स को दिए गए इंटरव्यू में कि खैबर पख्तूनख्वा के प्रेसिडेंट और साबिक़ वज़ीर आला परवेज़ खटक और साबिक़ स्पीकर नेशनल असम्बली असद कैसर को खुसूसी तौर पर फ़ोन करके बुलाया गया और ये कहा गया कि जनाब हमने आपके साथ पॉलिटिकल क्राइसिस के ऊपर बात करनी है। और जब असद कैसर और परवेज़ खटक उस सेफ़ हाउस में पहुंचे तो वहां पर उनको डिटेन कर लिया गया और उनसे कहा गया कि यहाँ से अगर आप बाहर निकलना चाहते हैं तो आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन बाकी बचता है और वो ऑप्शन ये है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान से इजहार ला ताल्लुकी करें। और इमरान खान साहब ने इस इंटरव्यू में इस बात का जिक्र किया है कि जनाब ये जो मामला है ये अभी थमना नहीं है बल्कि इससे ज़्यादा आगे बढ़ना है। और वो ये कहते हैं इट इज़ कम्प्लीटली द इस्टेब्लिशमेंट, यानी ये वाज़े तौर पर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। इस्टेब्लिशमेंट ऑब्वियसली मीन दी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट। इमरान खान ये कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का मतलब कोई और इदारा नहीं बल्कि पाकिस्तान की फ़ौज है, बिकॉज दे आर रियली नाउ ओपनली, आई मीन इट्स नॉट इवन हिडन नाउ, दे आर जस्ट आउट इन दी ओपन। उन्होंने कहा जनाब ये अब कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि पाकिस्तानी फ़ौज ये सब कुछ कर रही है और उसके पीछे मोटिव है यानी इमरान खान को ख़त्म करने का। फिर इमरान खान साहब ने इस हवाले से गुफ्तगू की कि जनाब उनकी पॉलिटिक्स के अंदर क्या है। उन्होंने कहा जनाब मैं इलेक्शंस मांग रहा हूँ, इलेक्शंस नहीं दिए जा रहे और उसको भी मुख्तलिफ हीले बहानों के ज़रिए
جو ہے اس کو لٹکایا جا رہا ہے، اور پھر انہوں نے اپنی گرفتاری کا حوالہ دیا. انہوں نے پھر یہ اس حوالے کے اندر بھی انہوں نے کچھ فیکٹس کو ڈسٹارٹ کیا، اور انہوں نے کہا جی مجھے رینجرز نے اغوا کیا تھا. ابڈکٹڈ کا لفظ عمران خان نے استعمال کیا، جبکہ عمران خان کو کسی بھی جگہ پر اغوا نہیں کیا گیا تھا، بلکہ رینجرز نے نیب کی طرف سے، چیئرمین نیب کی طرف سے جاری کیے جانے والے وارنٹس سے گرفتاری کی تعمیل کی تھی، کیونکہ پولیس عمران خان صاحب کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، کیونکہ یہاں پر بھی ایک نہیں دو ہی پاکستان ہے. عمران خان جس پاکستان میں رہتے ہیں وہاں پر قانون، خاص طور پر اس والے پاکستان کا قانون کا اطلاق نہیں ہوتا. پھر جب عمران خان صاحب سے پوچھا گیا 9 مئی کے واقعات کے اوپر کہ جناب 9 مئی میں جو ہے وہ حملہ کیا گیا، ملٹری بلڈنگز کو جلایا گیا، پراپرٹی کو نقصان پہنچایا گیا، تو عمران خان نے اس پر یہ کہا کہ جناب اس کا میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں، اس کا ٹرائل ہونا چاہیے. میں تو اس وقت جیل میں تھا، مجھے نہیں پتا کہ باہر کیا ہو رہا تھا. اور اس کا جواب ایگزیکٹلی انہوں نے عمران خان صاحب نے اس طرح دیا کہ خان ٹرم دی وائلنٹ پروٹیسٹ which erupted after he was briefly arrested a false flag operation. اور عمران خان صاحب نے اس کے لیے فالس فلیگ آپریشن یعنی ایک سوچا سمجھا جھوٹا ایک منصوبہ اس کے لیے انہوں نے ذکر کیا کہ جناب یہ ہماری پارٹی کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا جو اندر سے ہی بنایا گیا تھا، اور اس میں ہمیں جو ٹارگٹ کرنے کا جو اس کو ذریعہ بنایا گیا. پھر عمران خان صاحب نے پہلی مرتبہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا ذکر کیا، اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ عمران خان صاحب اتنا اوپنلی سامنے آئے. اور ملٹری کورٹس کے حوالے سے جب سوال پوچھا گیا عمران خان سے تو عمران خان نے کہا آئی ہیو ایبسلیوٹلی نو ڈاؤٹ دیٹ دی ملٹری کورٹس آر مینٹ فار می. انہوں نے کہا جناب مجھے اس بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ یہ فوجی عدالتیں صرف اور صرف مجھے نشانہ بنانے کے لیے، مجھے سزائیں دینے کے لیے اور مجھے جیل میں ڈالنے کے لیے قائم کی گئی ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب ایمنسٹی انٹرنیشنل اور دیگر اداروں کو یہ ملٹری کورٹس کے اوپر بھی انہوں نے اظہار تشویش کیا ہے، اور انٹرنیشنل ایجنسی کو بھی اقوام متحدہ سمیت اور باقی جو یورپی ممالک میں قائم مختلف ادارے ہیں ان کو پاکستان میں اس وقت کی جانے والی ہیومن رائٹس وائلیشن پر توجہ دینی چاہیے، اور حکومت پر زور ڈالنا چاہیے کہ وہ ان انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو روکے. اور اب آتا ہے سب سے امپورٹنٹ پارٹ، اور اس سب سے امپورٹنٹ حصے میں عمران خان صاحب پاکستان کی پریمیئر اسپائی ایجنسی یعنی انٹر سروسز انٹیلیجنس کا ذکر کرتے ہیں. اور خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ خان سیٹ the country's most powerful spy agency, the military's inter-services intelligence ISI was deeply involved in crackdown. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب ISI اس وقت ان کی جماعت کے خلاف جو کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے وہ اس کے اندر ISI ملوث بھی ہے اور وہ اس سارے معاملات کی ذمہ دار بھی ہے. پھر عمران خان صاحب اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ 2 سینئر ممبرز، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ کس طریقے سے ان کے ساتھ رابطہ کیا گیا، یعنی اسد کیسر صاحب اور پرویز خٹک صاحب. اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کہ جناب he has tried to contact the military for talks to find out a way out the current crisis but had got no response. عمران خان نے کہا کہ میں نے اس کرائسس سے باہر نکلنے کے لیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی، ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن دوسری طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں that he did not know why the Army Chief General Asim Munir was fixated on sidelining him. اور پھر وہ یہ پہلی مرتبہ چیف آف آرمی اسٹاف کو باضابطہ طور پر اپنا سب سے بڑا مخالف یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دشمن قرار دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ جنرل عاصم منیر مجھے سائیڈ پہ کرنے پر، مجھے راستے سے ہٹانے کے لیے یا مجھے سنگل آؤٹ کرنے کے لیے اس حد تک کیوں آگے بڑھ گئے ہیں. پھر وہ یہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کو جب حوالہ دیا جاتا ہے بیفور بیکمنگ آرمی چیف ان نومبر 2022 منیر یعنی عاصم منیر صاحب was the head of the ISI, a post from which he was suddenly removed in 2019 while Khan was Prime Minister. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب نومبر 22 میں جب عاصم منیر صاحب
چیف آف آرمی اسٹاف بنے اس سے پہلے وہ ISI کے چیف کے طور پر بھی کام کر چکے ہیں، جہاں سے عمران خان نے بطور وزیر اعظم 2019 میں انہیں اچانک اس عہدے سے ہٹا دیا۔ اور پھر خان صاحب سے جب اس حوالے سے بات ہوتی ہے تو خان صاحب اس کا جواب کچھ اس طرح دیتے ہیں that I think that maybe he has a grudge because I asked him to resign۔ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آرمی چیف نے میرے حوالے سے دل میں کوئی غصہ رکھا ہو، اور کیونکہ میں نے بطور وزیر اعظم انہیں ISI چیف کے عہدے سے استعفیٰ دینے کی ہدایت کی تھی، بیکاز آئی آسکڈ ہم ٹو ریزائن۔ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب میں نے جو ہے وہ DG ISI عاصم منیر کو ان کے عہدے سے ہٹایا، اور یہ عمران خان نے پہلی مرتبہ اعتراف کیا ہے کہ جناب میں نے عاصم منیر کو ہٹایا۔ اس سے پہلے عمران خان نے کبھی اس بارے میں اس طرح کا ذکر نہیں کیا کہ جناب میں نے جنرل عاصم منیر کو استعفیٰ دینے کی ہدایت کی تھی۔ ٹھیک ہے جی۔ پھر خان صاحب کہتے ہیں آئی ڈونٹ نو کہ وائی، ان سے جب پوچھا گیا کہ جناب آپ نے ایسا کیوں کہا، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ یو نو آئی ایز پرائم منسٹر، انہوں نے کہا آپ کو پتہ ہے کہ میں وزیر اعظم تھا، felt that how the intelligence agency was run, I had my issues with that۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ میں وزیر اعظم تھا اور انٹیلیجنس ایجنسی کو جس طرح کام کرنا چاہیے تھا، میرے خیال میں یہ انٹیلیجنس ایجنسی اس طریقے سے کام نہیں کر رہی تھی۔ آئی ہیڈ مائی ایشوز ود دیٹ، اور اس حوالے سے میرے کچھ تحفظات تھے جو ڈیولپ ہو گئے تھے، اور لیکن انہوں نے کہا کہ آئی ڈڈ ناٹ ایلیبوریٹ، آئی کوڈ ناٹ ایلیبوریٹ۔ انہوں نے کہا جی میں اس کی تفصیل نہیں بتا سکتا، اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں پر آ کے یہ کہانی ساری کی ساری کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آتی ہے۔ یہ جو اتنی لمبی میں نے آپ کو کہانی سنائی ہے، یہ انٹرویو کی تفصیل سنائی ہے، وہ صرف اسی وجہ سے سنائی ہے کہ آخر کار جو ہے نا ہمارے رضی دادا صاحب، ان کا یہ ایک اور شورِ آفاق مقولہ جو ہے وہ درست ثابت ہو گیا، جس کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ان کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک یہ اپنا سارا تھوکا ہوا چاٹ نہیں لیتے۔ یعنی اس سے پہلے جو ہے وہ ہر ایک جگہ پر اس بات کا ذکر کیا جاتا تھا کہ جناب میں بڑا میرٹ کے اوپر عمل درآمد کرتا ہوں، میں بڑا اصول پسند ہوں، میں بڑا ایماندار ہوں، میں تو کسی کا لحاظ نہیں کرتا۔ میں نے ماجد خان جو میرا حقیقی کزن تھا، میں نے اس کو جناب کرکٹ ٹیم سے نکال دیا، تو ظہیر عباس کو میں نے کہا کہ جناب گڈ بائے، تو باقی اور کیا رہے، باقی کوئی میں کسی کا لحاظ نہیں کرتا۔ لیکن عاصم منیر صاحب کا کیا گناہ تھا جس کی وجہ سے ان سے استعفیٰ طلب کیا گیا؟ ان کا گناہ اتنا تھا کہ انہوں نے پنکی پیڈنی کے کرتوتوں پر مبنی ایک فائل جناب وزیر اعظم کو پیش کی تھی کہ جناب ہے دیکھو تہاڈی بڈھی کی کر دی پئی ہے، آپ کی اہلیہ محترمہ کیا گند گھول رہی ہیں، یہ چیک کر لیں آپ۔ اور اس میں بجائے اس کے کہ کارروائی کی جاتی، بجائے اس کے کہ ان کو محدود کیا جاتا کہ جناب آپ کا کار سرکار کے اندر مداخلت کرنے کا کوئی جو ہے وہ نہیں بنتا رول، لہٰذا آپ جو ہے نا وہ صرف خاتون اول کے طور پر انجوائے کریں، کار سرکار میں مداخلت نہ کریں، اور یہ کام جو مرضی کرے۔ آصف زرداری صاحب کے دور میں آصفہ کرے یا بختاور کرے، نواز شریف صاحب کے دور کے اندر مریم کرے، حسین کرے، حسن کرے، جو مرضی رہے، لیکن کسی کو بھی آؤٹ آف وے جا کر کار سرکار کے اندر مداخلت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ حکومت کرنے کا مینڈیٹ پاکستان کے عوام نے وزیر اعظم یا اس کی جماعت کو دیا ہوتا ہے۔ لیکن کیا کہ انہوں نے کہا جناب آئی ہیڈ مائی اون ایشوز، انہوں نے کہا جناب میرے اپنے ایشوز تھے، اور ایشوز کیا تھے کہ جناب میری بیگم کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ جناب یہ کرپشن کرتی ہے، اور پھر وہ چیزیں ثابت ہوتی ہیں۔ وہ گھڑی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب کو صرف 4 کروڑ روپے ملا، اور گھڑی جو ہے وہ 34 کروڑ روپے کی بکی۔ یہ جو 30 کروڑ روپے ہیں یہ آگے کہیں نہ کہیں تو گئے نا، آگے اس کے کچھ نہ کچھ حصے تو ہوئے، لیکن عمران خان صاحب کو چونکہ 4 کروڑ روپے ملا، لہٰذا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب اتنی بڑی مہنگی گھڑی تو بک نہیں سکتی۔ اب عمران خان صاحب نے یہ جو رائٹرز کو انٹرویو دیا ہے، بنیادی طور پر عمران خان نے کیا کرنے کی کوشش کی؟ عمران خان نے 2 کام کرنے کی کوشش کی۔ ایک جو پہلے ہی مختلف جگہوں پر معاملہ چل رہے ہیں کہ جناب چیف آف آرمی اسٹاف جنرل
जनरल आसिम मुनीर साहब के मामले को लेकर कि जनाब इनकी अपॉइंटमेंट मशकूक है, और इससे पहले इमरान खान साहब ने इस अपॉइंटमेंट को रोकने के लिए हर एक एक्सटेंट पर जाने की कोशिश की। आदिल राजा टाइप करैक्टर और जो मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक हैं वहाँ पर जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ होने वाले मुज़ाहरे इस बात का सबूत हैं कि जनाब इस मामले को एक ख़ास पर्सपेक्टिव के अंदर देखा जा रहा है। अब इमरान खान ने इंटरनेशनल एजेंसीज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा कि जनाब ये जो बात थी इसको बताने की क्या ज़रूरत थी, इसकी वजह ये थी कि इस चीज़ को इस्टेब्लिश करना था कि पाकिस्तान की फ़ौज पाकिस्तान के इलेक्टेड वज़ीर आज़म को काम नहीं करने देती, जबकि इस बात को तस्लीम नहीं किया इमरान खान ने कि मुझे 4.5 साल मेरी उंगली पकड़ कर हुकूमत की। इस बात का इमरान खान ने रॉयटर्स को इंटरव्यू के अंदर जिक्र नहीं किया कि दैट वाज जनरल बाजवा जो कभी यूएई जाते थे, कभी जो है चाइना जाते थे, कभी सऊदी अरेबिया जाते थे पाकिस्तान के लिए पैसे लेके आने की। इस पर उन्होंने जनरल बाजवा की एक मरतबा तारीफ़ नहीं की। उन्होंने जनरल फैज़ हमीद का जिक्र नहीं किया जिन्होंने इमरान खान की ख्वाहिशात पर अमल दरामद करते हुए पाकिस्तान की पॉलिटिकल एलीट को या पाकिस्तान की अपोजिशन को जेलों के अंदर बंद रखा, एसीज़ उतरवा लिए और हर एक लेवल पर जाकर ह्यूमिलेट किया। इस बात का जिक्र नहीं किया क्योंकि उससे इमरान खान की ईगो सेटिस्फाई हो रही थी और जनरल फैज़ हमीद चूँकि वो ईगो सेटिस्फाई कर रहे थे, जनरल आसिम को तो ये कहना कि जनाब ये जो कोरम है पूरा करवा दें, नेशनल असम्बली के अंदर हमने फ़लाँ बिल पेश करना है, तो जनरल आसिम ने कहा कि सर ये मेरा काम नहीं है। तो ये जनाब हुक्म अदूली क्यों पसंद की जाती, नहीं पसंद की जानी थी, और शायद यही वजह है कि इमरान खान साहब ने जनरल आसिम मुनीर के साथ जो उनको झगड़ा था या जो उनको उनसे इशू है वो आज पहली मरतबा रॉयटर्स को दिए गए इंटरव्यू में वो सामने ले आए। और इसका एक बड़ा वाज़ेह मकसद है कि इमरान खान अब नई लड़ाई जो शुरू करने जा रहे हैं वो नई लड़ाई सिंगल आउट होगी, आसिम मुनीर साहब को टारगेट करके किया जाएगा क्योंकि इमरान खान ने अब उस लेवल पर पहुंच गए कि आप मैं नहीं या गाक है नहीं। अपनी राय को ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।